الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك، قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين، قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللہ رب العزت کا بے انتہا شکر و احسان ہے کہ جس کی توفیق سے ہم سب کو اور آپ سب کو ہماری زندگیوں میں رمضان المبارک کی ایک اور بہار دیکھنے کا موقع ملا. ماہ رمضان کو پانا بہت بڑی سعادت ہے، بہت بڑی خوش نصیبی ہے، لیکن یہ سعادت ان لوگوں کے لیے، خوش نصیبی ان لوگوں کے لیے جو اس مہینے کی قدر کرتے ہوں اور اس مہینے میں زیادہ سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرتے ہوں. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو، آپ سب کو اس مہینے کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اس مہینے میں عبادات اور اعمال صالحہ کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. ایک اچھی بات اس مرتبہ یہ ہوئی کہ ماہ رمضان تقریباً سارے عالم اسلام میں ایک ساتھ شروع ہوا. عموماً ہوتا یہ ہے کہ بلاد خلیج، بلاد عرب اور عالم اسلام کا اکثر حصہ ایک روز پہلے رمضان شروع ہو جاتا ہے اور ہم سب ہندوستان، پاکستان، بنگلہ دیش، ہم پیچھے رہتے ہیں. لیکن اب کی بار ایسا ہوا کہ سارے عالم اسلام میں رمضان ایک ساتھ شروع ہوا، وہ اس حیثیت سے کہ شعبان کا مہینہ بلاد عرب میں 30 دن کا ہوا اور یہی شعبان کا مہینہ ہمارے پاس 29 دن کا ہوا. تو چونکہ وہ ایک دن آگے رہتے تھے اور ہم ایک دن پیچھے رہتے تھے، ان کا مہینہ 30 دن کا ہو گیا، ہمارا مہینہ رویت کے حساب سے 29 دن کا ہو گیا، تو اس اعتبار سے ہم سب برابر ہو گئے. کیا سعودیہ اور کیا ہندوستان، سب جگہ الحمدللہ ایک ساتھ رمضان شروع ہوا، بلاد عرب میں بھی، بلاد عجم میں بھی. بہت اچھی بات ہے، لیکن پھر بھی یہ بات یاد رہے، میں نے سنا ہے کہ ترکیہ میں آج ایک روزہ ہو چکا ہے، ترکی میں ایک روزہ ہو چکا ہے ہم نے سنا ہے. بہرحال رویت کے اعتبار سے اگر ہو تو اس میں کوئی مزائقہ نہیں ہے الحمدللہ. حضرت، ہمارا عام طور پر طریقہ جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں، تراوی میں جو پارہ پڑھا جاتا ہے، بہت سارے مضامین ہوتے ہیں اس پارے کے اندر، پورے پارے کی تفسیر کرنا اور سارے مضامین کو سمیٹنا ناممکن ہوتا ہے. تو جو پارہ پڑھا جاتا ہے اس میں سے کوئی ایک مضمون لیتے ہیں اور اس پہ 10-15-20 منٹ میں ہم روشنی ڈالتے ہیں. آج جو پہلے پارے کی تلاوت ہوئی، دوسرے پارے کا بھی کچھ حصہ پڑھا گیا، تو میں نے آج کے درس کے لیے پہلے پارے کی چند آیتوں کا انتخاب کیا ہے. آج کل جو حالات ہیں، اسلام کو جو دہشت گردی کا الزام دیا جاتا ہے، مسلم قوم کو ایک دہشت گرد قوم کی حیثیت سے دیکھا جاتا ہے، تو ان حالات میں ایک سوال یہ پیدا کیا، یا پھر یہ کہیے کہ دنیا یہ اعتراض کرتی ہے، سوال کرتی ہے، اسلام کے نزدیک انسان کی کوئی اہمیت نہیں ہے، اسلام کے نزدیک انسان کی کوئی اہمیت نہیں ہے، انسان کو اسلام اس کا مقام نہیں دیتا ہے. دنیا جو ہے بہت کچھ کہتی ہے اس حوالے سے، اور اس کے جواب میں بہت کچھ کہا جاتا ہے احترام انسانیت اور اسلام، کہ اسلام نے انسان کو بحیثیت انسان کس نظر سے دیکھا ہے، انسان کو بحیثیت انسان کتنی عزت دی ہے. ایک ہے بحیثیت مسلم، بحیثیت مومن، بحیثیت موحد، وہ عزت تو ہے ہی، وہ احترام تو ہے ہی، لیکن سوال یہ ہے انسان کی عزت بحیثیت انسان، انسان کا احترام بحیثیت انسان، کیا اسلام میں اس کا بھی کوئی تصور ہے؟ اسی حوالے سے میں نے وہ آیتیں پڑھی ہیں،
جن آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے تخلیق آدم کا تذکرہ فرمایا ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. یاد کرو اس گھڑی کو، اس لمحے کو، اس ساعت کو جب اللہ نے ملائکہ سے کہا، فرشتوں سے کہا، انی جاعل فی الارض خلیفہ، میں زمین میں خلیفہ بنا رہا ہوں، ایک خلیفہ پیدا کرنے جا رہا ہوں. دیکھو اللہ تعالیٰ نے پہلے انسان کو جب پیدا کرنا چاہا، اس مخلوق کی عظمت، اس مخلوق کی اہمیت کو سمجھانے کے لیے اسے پیدا کرنے سے پہلے اللہ نے ملائکہ کے سامنے، فرشتوں کے سامنے، جو اس کی نورانی مخلوق ہے، جو اس کی مخلوق میں بہت اونچا مقام رکھنے والی مخلوق ہے، اس مخلوق کے سامنے اللہ نے تذکرہ کیا کہ ایک عظیم مخلوق میں پیدا کرنے جا رہا ہوں، ایک بہت عظیم مخلوق. اور پھر اس مخلوق کو اللہ نے جو لقب دیا، جس لقب سے نوازا، وہ کیا ہے؟ کہا کہ خلیفہ، انی جاعل فی الارض خلیفہ. اے فرشتو دیکھو، اب میں زمین میں خلیفہ پیدا کر رہا ہوں، ایک خلیفے کو وجود بخش رہا ہوں. خلیفہ کسے کہتے ہیں؟ عربی زبان میں خلیفہ کہتے ہیں کسی شخص کے جانے کے بعد جو اس کی جگہ آتا ہے، اسے بولتے ہیں خلیفہ. حضرت ابو بکر کو بولتے ہیں خلیفہ، خلیفہ رسول. کیوں؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے جانے کے بعد حکومت کی جو ذمہ داری تھی وہ سنبھالی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے، آپ کی جگہ لی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے، اور خلافت کی ذمہ داری کو سنبھالا. اس لیے ہم کہتے ہیں ابو بکر خلیفۃ الرسول ہے. تو خلیفہ اسے کہتے ہیں جو کسی کے جانے کے بعد اس کی جگہ لیتا ہے. اللہ نے کہا میں زمین میں خلیفہ کو پیدا کر رہا ہوں. عظمت کا ایک پہلو تو یہ، پیدا کرنے سے پہلے فرشتوں کے سامنے تذکرہ ہونا، اور عظمت کا دوسرا پہلو یہ ہے کہ اللہ نے اس مخلوق کو، اس انسان کو خلیفہ کے لقب سے نواز. اچھا خلیفہ کیوں کہا گیا؟ کس کا خلیفہ؟ وہ کس کی جگہ لے رہا ہے؟ دیکھو عام طور پہ اس آیت کی تفسیر میں لوگ یہ کہتے ہیں، کہا یہ جاتا ہے اور بعض مفسرین نے لکھا بھی ہے کہ اللہ کا خلیفہ. اللہ کا خلیفہ کس معنی میں؟ یعنی اللہ اس انسان کو اس زمین پر بعض اختیارات دے کر اتار رہا ہے، وہ اللہ کے حکم سے اللہ کے قانون کو نافذ کرے گا اس زمین پہ، اللہ کی شریعت کو نافذ کرے گا اس زمین پہ، اس حیثیت سے. لیکن علمی اعتبار سے اگر دیکھا جائے، شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ وغیرہ نے کہا انسان کو اللہ کا خلیفہ کہنا درست نہیں ہے. وہ کیوں درست نہیں ہے؟ وہ الگ مسئلہ ہے، علمی مسئلہ ہے، میں اس میں جانا نہیں چاہوں گا. تو خلیفہ کی صحیح تفسیر کیا ہے؟ انسان کو خلیفہ کیوں کہا گیا؟ وہ اصل میں یہ ہے کہ یاد رکھیے، اس زمین پر جس پہ ہم ہیں، ہم سے پہلے یہ زمین جنات سے آباد تھی، زمین بھر میں جنات کا بسیرا تھا، اس زمین کو جنات استعمال کرتے تھے. جس طرح آج یہ زمین جنات کے لیے مسخر ہے، انسانوں کے لیے مسخر ہے، آدم کی تخلیق سے پہلے، انسان کی تخلیق سے پہلے، انسان کی پیدائش سے پہلے، اس زمین پر جو ہے جنات کو اختیارات حاصل تھے، ہر جگہ جنات کا بسیرا. اسی لیے جنات کی تاریخ اس زمین پر انسان سے زیادہ قدیم ہے. انسان تو بعد میں بنا، انسان تو بعد میں پیدا کیا گیا، جنات ہم سے پہلے سے. جب اللہ نے انسان کو بنانا چاہا، پیدا کرنا چاہا، تو جنات کو اس زمین کے جو آبادی کے علاقے، ان آبادی کے علاقوں سے ہٹایا، کہا کہ اب تمہارا بسیرا جنگلوں میں ہوگا، تمہارا بسیرا پہاڑوں پہ ہوگا، تمہارا بسیرا سمندروں میں ہوگا، تمہارا بسیرا پانی پہ ہوگا. اب میری اس زمین کو آنے والی مخلوق کے لیے راستہ چھوڑ کے ہٹ جاؤ، اور یہ آنے والی مخلوق ہے انسان. تو چونکہ جنات کو ہٹا کر ان کی جگہ انسان کو لایا گیا، اس لیے انسان کو کہا گیا خلیفہ. اور پھر اس حیثیت سے بھی کہ انسان ایک ایسی مخلوق ہے کہ جب ایک قوم جاتی ہے تو اس کی جگہ دوسری قوم آتی ہے.
ایک تہذیب مٹتی ہے تو اس کی جگہ دوسری تہذیب جنم لیتی ہے، ایک حکومت ختم ہوتی ہے تو اس کی جگہ دوسری حکومت آتی ہے، ایک خلافت ختم ہوئی دوسری جگہ دوسرا خلیفہ آتا ہے، انسانوں میں یہ تسلسل جاری ہے، اس اعتبار سے بھی انسان کو اللہ نے خلیفہ کہا۔ تو انسان کی عظمت کا پہلو یہ ہے، اس کی تخلیق سے پہلے، اس کی پیدائش سے پہلے اللہ نے ملائکہ کے سامنے ذکر کیا اور اس کو خلیفہ کے لقب سے اعزاز۔ اچھا، جب اللہ نے ذکر کیا فرشتوں نے کہا اتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك، اے اللہ کیا اس زمین پر ایسی مخلوق کو پیدا کر رہا ہے جو فساد مچائے گی اس زمین میں، خون خرابہ کرے گی اس زمین میں، خون ریزی کرے گی اس زمین میں، ایسے انسان کو وجود بخش رہا ہے کیا؟ ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك، حالانکہ تیری تسبیح کے لیے، تیری تقدیس کے لیے، تیری حمد و ثنا کے لیے، تیری پاکی بیان کرنے کے لیے، تیری تعریف کے لیے ہم کافی ہیں، ہم تو تیری تسبیح کر رہے ہیں، ہم تو تیری پاکی بیان کر رہے ہیں۔ یاد رکھو، ایسا نہیں کہ فرشتے اعتراض کر رہے تھے، ہرگز نہیں، نعوذ باللہ، فرشتوں کی صفت تو یہ ہے لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون، کسی بھی معاملے میں فرشتے کبھی اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے۔ یہ فرشتے ایک اشکال جو ان کے ذہنوں میں پیدا ہوا اس کو انہوں نے پیش کیا، ایک سوال جو ان کے ذہنوں میں اٹھا اس کو انہوں نے پیش کیا۔ سوال یہ ہے، فرشتوں کو کیسے معلوم ہو گیا، عالم الغیب تھے کیا وہ، کہ یہ پیدا ہونے والی مخلوق فساد مچائے گی، خون ریزی کرے گی، خون خرابہ کرے گی، کیسے معلوم ہوا؟ مفسرین لکھتے ہیں فرشتوں نے انسان کو جنات پر قیاس کیا، اللہ نے جب کہا یہ جو مخلوق پیدا ہو رہی ہے وہ جنات کی خلیفہ ہے، فرشتے دیکھ چکے تھے کہ جنات جو فساد مچاتے تھے، جنات کا بگاڑ، جنات کا فساد، جنات کی خون ریزیاں ملائکہ دیکھ چکے تھے، فرشتے دیکھ چکے تھے، جب اللہ نے کہا کہ اسی مخلوق کی ایک خلیفہ، تو سمجھا کہ یہ بھی ویسے ہی فساد کرے گی، جب خلیفہ ہے اس کی جانشین ہے یہ بھی ویسے ہی فساد مچائے گی۔ تو لہذا اعتراض نہیں، ایک اشکال تھا، ایک سوال تھا، اللہ نے فرشتوں سے کہا انی عالم ما لا تعلمون، جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے، مطلب یہ خاموش دیکھتے رہو، سب کچھ سمجھ میں آ جائے گا اور سب جان جاؤ۔ حدیث کہتی ہے تخلیق ہو گئی، آدم علیہ السلام کی پیدائش ہوئی، آدم علیہ السلام کا پتلا بنایا اللہ رب العالمین نے، آدم علیہ السلام کا پتلا بننے کے بعد جب آدم علیہ السلام کے پتلے میں روح ڈالی گئی، اور جیسے ہی روح ڈالی گئی پہلا کام یہ ہوا، بخاری کی حدیث ہے، جیسے ہی روح سر میں پہنچی آدم علیہ السلام کو چھینک آئی، سب سے پہلا کام روح پڑتے ہی آدم علیہ السلام نے یہ کیا کہ چھینکا۔ انسانی زندگی میں چھینک کی بڑی اہمیت ہے، اسی لیے شریعت نے ہمیں تعلیم دی ہے جب بھی چھینک آئے تو الحمدللہ کہو، ڈاکٹروں سے جا کے پوچھو، طبی اعتبار سے بھی چھینکنا کتنا مفید ہوتا ہے۔ پہلا کام آدم علیہ السلام نے یہ کیا، جیسے ہی روح ڈالی گئی اور اس روح کا اثر سر تک پہنچا، دماغ تک پہنچا، پہلے چھینک آئی ان کو، اور جیسے ہی چھینک آئی اللہ نے الہام کیا، ان کی زبان سے خود نکلا الحمدللہ الحمدللہ۔ اور جب آدم علیہ السلام نے چھین کے الحمدللہ کہا تو خود رب العالمین نے کہا یرحمک اللہ یرحمک اللہ، اللہ کی رحمت ہو تجھ پر۔ تو چھین کا پہلا جواب اللہ رب العالمین نے دیا ہے، جو شریعت نے ہم سے کہا ہے چھینکنے والا چھینک کر الحمدللہ کہے تو جواب میں یرحمک اللہ کہو، پہلا یرحمک اللہ رب العالمین نے کہا ہے۔ پھر اللہ نے آدم علیہ السلام سے کہا آدم دیکھو، وہ دیکھو ملائکہ بیٹھے ہیں، میرے فرشتے بیٹھے ہیں، جاؤ سلام کرو، قل السلام علیکم۔ اللہ نے سکھایا سلام کے صیغے، سلام کے الفاظ، سلام کا طور طریقہ اللہ نے سکھایا، کہا کہ جاؤ فرشتے بیٹھے ہیں، قل السلام علیکم، جاؤ سلام کرو۔
آدم علیہ السلام گئے جا کے کہا السلام علیکم ورحمت اللہ، تو فرشتوں نے جواب دیا وعلیک السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ. آدم علیہ السلام سے اللہ نے کہا آدم سیکھ لو، یہ تمہارا اور تمہاری ذریت کا، تمہاری آنے والی نسلوں کے سلام کا طریقہ یہی ہوگا، سلام یوں کیا جائے گا، جواب یوں دیا جائے گا. اچھا اللہ نے کہا ملائکہ سے انی عالم ما لا تعلمون، میں وہ باتیں جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے ہو. انہوں نے کہا ایسی مخلوق کیوں پیدا کر رہا جو فساد مچائے گی، خون خرابہ کرے گی. وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّا، کیا خصوصیت ہے اس مخلوق کی؟ اللہ نے آدم علیہ السلام کو ایک علم عطا کیا، اور وہ علم کیا ہے؟ قرآن نے اس کو کہا علم اسماء، علم اسماء. مفسرین علامہ ابن کثیر اور دوسرے مفسرین نے لکھا ہے کہ جو علم آدم علیہ السلام کو دیا گیا تھا وہ کیا ہے جانتے ہیں؟ دنیا میں جتنی چیزیں ہیں ہر چیز کا نام اور ہر چیز کی خصوصیت، دیکھ رہے ہیں آپ؟ آج جسے آپ سائنس بولتے ہیں کیا ہے؟ خصائص اشیاء کا علم. سائنس کوئی کائنات میں اللہ نے جو صلاحیتیں رکھے ہیں رکھی ہیں، ان صلاحیتوں کی دریافت کی ہے انسان نے، اسی کا نام سائنس ہے. کس چیز کے اندر کیا خاصیت ہے، پانی کی کیا خاصیت ہے، ہوا کی کیا خاصیت ہے. مفسرین لکھتے ہیں آدم علیہ السلام کو جو علم دیا گیا وہ علم اسماء تھا، اور علم اسماء کا مطلب یہ ہر چیز کا نام اور ہر چیز کی خصوصیت. آدم یہ دیکھو یہ درخت ہے اس کی یہ خصوصیت ہے، یہ پتھر ہے اس کی یہ خصوصیت ہے، یہ پانی ہے اس کی یہ خصوصیت ہے، علم اسماء. اور یہ وہ علم تھا جو ملائکہ کے پاس نہیں تھا، فرشتوں کے پاس نہیں تھا. اللہ نے آدم علیہ السلام کو علم سکھانے کے بعد وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّا ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ، علم سکھانے کے بعد فرشتوں کے آگے پیش کیا، یہ ساری چیزیں پیش کر کے اللہ نے فرشتوں سے کہا أَنْبِئُونِي بِأَسْمَائِي هَؤُلَاءِ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ، اے فرشتوں ذرا ان چیزوں کے نام بتاؤ، ان چیزوں کی خصوصیات بتاؤ. فرشتوں نے کہا سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العلیم الحکیم، پروردگارہ تیری ذات پاک ہے، ہمارے پاس جتنا علم تُو نے دیا اس سے بڑھ کر نہیں ہے، یہ چیز تُو نے ہمیں بتائی نہیں ہے، سکھائی نہیں ہے، جو آدم کے حصے میں آئی ہے، جو آدم کے نصیب میں آئی ہے. یہاں ملائکہ نے آدم علیہ السلام کی برتری کو تسلیم کر لیا کہ آدم کو وہ علم ملا ہے، علم کی وہ دولت ملی ہے، علم کی جو دولت کے پروردگارہ ہمارے پاس نہیں ہے. اور یہی چیز سبب بنی کہ اللہ نے حکم دیا کہ اے ملائکہ سجدہ کرو آدم کے لیے. اور یہ سجدہ سجدہ عبادت نہیں، ایک سجدہ ہوتا ہے عبادت کا، وہ خاص اللہ کے لیے. یہ جو حکم ہوا کہ آدم کے لیے سجدہ کرو، یہ سجدہ عبادت نہیں، اس کو بولتے ہیں سجدہ تعظیمی، احترام کا سجدہ، تعظیم کا سجدہ، عزت افزائی کا سجدہ، وہ سجدہ تھا یہ. یہ اور بات ہے کہ اب ہماری شریعت میں وہ سجدہ بھی ناجائز ہے، سمجھ رہے ہیں آپ؟ یہ سجدہ تعظیم، جیسے یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے ان کے لئے سجدہ کیا، سجدہ تعظیمی تھا، سجدہ عبادت نہیں، وہ شریعت میں جائز تھا. لیکن یہ سجدہ تعظیمی بھی ہماری شریعت میں ناجائز ہے کسی کے لئے. تو میرے بھائی ایک علم ہے، علم ایک ایسی دولت ہے، علم ایک ایسا سرمایہ ہے، جس علم کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کی برتری اور اس انسان کی برتری جو ہے ملائکہ پہ ثابت کی. اس علم کی وجہ سے ملائکہ نے تسلیم کیا کہ ہاں آدم ہم سے عظیم ہے، انسان ہم سے عظیم ہے، انسان کے پاس ایک ایسا سرمایہ ہے، ایک ایسی دولت ہے جو ہمارے پاس نہیں ہے. تو لہذا شریعت کہتی ہے انسان ایک عظیم مخلوق ہے، اس کے پاس اگر علم آ جائے، علم کی دولت آ جائے، علم کا سرمایہ آ جائے، تو پھر بہت بڑی بات ہے. ملائکہ یہ عبادت سے عبارت ہیں، انسان اس کے پاس علم ہے. اور پیارے نبی فرماتے ہیں فضل العلم احب الی اللہ من فضل العبادہ، علم کی فضیلت اللہ کو عبادت کی فضیلت سے زیادہ محبوب ہے،
علم کی فضیلت اللہ کو عبادت کی فضیلت سے زیادہ محبوب ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں علم حاصل کرنا چاہیے، علم سے ہی انسان انسان بنتا ہے. ہاں ان علوم میں، دنیا میں علوم کی کئی قسمیں ہیں، سب سے افضل علم، واجب علم، فرض علم جس کا حاصل کرنا ہمارے لیے ضرورت ہے وہ علم شریعت ہے، وہ علم دین ہے، وہ علم کتاب و سنت ہے. علم کتاب و سنت کے بعد اور سارے جو علوم دنیا میں پائے جاتے ہیں ان علوم کو بھی حاصل کرنا چاہیے. اسلام ہر علم کی قدر کرتا ہے اور ہر تعلیم کی قدر کرنے کی، حاصل کرنے کی ترغیب دیتا ہے. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالی ہم سب کو، آپ سب کو انسان کی عظمت کا عنوان بننے والا یہ جو سرمایہ یہ علم ہے اس کو زندگی میں کما کو حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.